عليكم. كيف صحيح يا عم سب؟ دود مفيش هوا مويشي منڈی کے باہر ہو دیتے ہیں آج کی اپڈیٹ گیٹ کیسے جا رہے ہیں گیٹ ہے اور گیٹ سے اندر جا کے پچپن ہزار روپے اس چھوٹے سے مشکل کا مانگ چلا دی سو بھی سی دی منظور ذرا 50,000 اس کا اور گران نہ دے جپان دو تم کو بتا تا میں خلاص کا خبروں ہاں اوکے دے سی پون مار اس طرح کا کچھ ہم دے بین جو پنجو اونے وے یار ہم دے پنجو سے ہر کو تک 61,000 میں یہ دیکھو کو رہا ہے اگر ایک لاکھ 70,000 اسپینس کے ڈیمانڈ کر رہے کاٹو مار اور 110,000 یہ اس کو ٹکی مار رہے ٹکٹ ہی ہے ساتھ میں یہ بچڑا ایک آ گیا ہے کاکا دی سو بھی سیدھی سوبھی سیدھی سوبھی سیدھی انجا ویا 75,000 جی سوبھی سیدھی کاکا گوشت پہ دو 66,000 بارش کے کیچڑ بہت زیادہ ہے اور اس کمپیئر پچھلی منڈی کے ریٹ کچھ گزارا کر رہے ہیں کچھ گزارا کر رہے ہیں مچھلوں کی طرف ہی جائیں گے 1,55,000 اس مچھلی کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور چیز اچھی ہے لیکن ایک کے بھی کافی اس میں بڑی تک بڑی زبردست چیز بن جائے گی 1,55,000 سال پہ جو ادھر کھڑا ہے تو وہ 1,45,000 کے ادھر یہ کھڑا ہے یہ سو بھی سی تھی یار 1,70,000 بغاغ دو دے مدہ مدہ شاہتا مدہ ماشاء اللہ بڑی پیاری چیز فتح جنگی ہے صبح سیدھی ڈیڑھ لاکھ وہاں کھڑی تھی دھند ہے ڈیڑھ لاکھ ڈیمانڈ ہے یہ چھوٹے لالا کتنے پیسے نے کالا کتنے دے وہ کالا 1,45,000 1,45,000 کھیرا ایک دوسرا چھوٹا بچڑا ہے دی سوبھی سیدھی ہوئے دوستا دوستا سوبھی سیدھی سوبھی سیدھی 85,000 1,55,000 بلیک اینڈ وائٹ کی ڈیمانڈ ہے یہ بھی بالکل نہیں ہوگا ریٹ بہ نسبت پچھلی منڈیوں کے کچھ مناسب ہوئے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ بارشیں بھی ہوئی ہیں اور ابھی عید کا جس طرح ٹائم نزدیک ہوتا جائے گا تو ان کے ریٹ جو ہے وہ ڈاؤن ہوتے جائیں گے جیسے میں نے آپ کو پچھلی ویڈیوز میں بھی بتایا ہے 1,30,000 اس بچڑے کی ڈیمانڈ ہے یہ دھندا ہے
شکل سے ہی پتہ لگ جاتا ہے دھندے چوکے اور کھیرے کا. تو یہ تھی بچڑوں کی اپ ڈیٹ, اور ڈیٹ تو ماشاء اللہ دیکھنے لگے ہماری, اور بھاری چیزیں بھی آنا شروع ہو گئی ہیں. یہ سارا مرڈی کا ایریا ہے, اس سائڈ پر یہ ساری بینس ہیں اور اس سائڈ پر یہ سارے بچڑے ہوتے ہیں.